अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फिदा कक्कड़। इस वक्त आप देख रहे हैं माइंड एक्सपेंशन। वक्त के साथ साथ आपको पता है हम इंपॉर्टेंट टॉपिक्स डिस्कस करते आ रहे हैं। आज का जो इंपॉर्टेंट टॉपिक है बेसिकली वो ये है कि अफगान रिफ्यूजीज इवैक्यूएशन। उर्दू में अगर मैं इसको आसान अल्फाज में कहूँ कि अफगान महाजरीन का इनखला, मुराद क्या है कि पाकिस्तान में हम रह रहे तो हम पाकिस्तान की ही बात करते हैं। इसके हवाले से हम ये डिस्कस करेंगे कि जो लोग अफगानिस्तान से आए थे पाकिस्तान की तरफ और यहाँ पर रह रहे थे काफ़ी टाइम से, उनको एक डेडलाइन दी गई है 31 यानी 31 मार्च 2025। 31 मार्च का डेडलाइन है उनके लिए कि उनके बाद उनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जाएगी। यहाँ पर एक चीज़ और समझना, रिफ्यूजीज और माइग्रेंट्स में थोड़ा सा फर्क है। माइग्रेंट्स वो लोग होते हैं जो अपनी ख्वाहिश पर, अपनी ख्वाहिश के बेस पर वो विलिंगली जाते हैं एक मुल्क को छोड़ करके दूसरे मुल्क की तरफ। लेकिन रिफ्यूजीज वो होते हैं जिनको मजबूर किया जाता है, वो अपने आप को डिस्प्लेस कर देते हैं एक मुल्क से दूसरे मुल्क की तरफ। तो इसमें फ़र्क लाजमी है। हम आते हैं हिस्टोरिकली अगर मैं एक चीज़ यहाँ पर लिख लूँ, वॉर, और वॉर के मुख्तलिफ अशकाल होते हैं। एक वॉर होती है प्रॉक्सी वॉर, दूसरी वॉर होती है कोल्ड वॉर। अब लफ्ज़ कोल्ड से मुराद, हम बेसिकली अगर हम इसको देखें तो कोल्ड से मुराद ठंडा, यानी वो वॉर जो डायरेक्टली और फुली मुकम्मल तौर पर और डायरेक्टली एस्केलेट नहीं होती, तेजी की तरफ नहीं जा रही होती, बल्कि एक स्लो एंड स्टडी वॉर चल रही होती है। वो आइडियोलॉजी की बेस पर भी हो सकता है, यानी अपने नज़रिए के बेस पर ये वॉर लड़ी जाती है, इकोनॉमी के बेस पे भी होता है और प्रोपेगेंडे के बेस पे भी होता है। इसी के साथ साथ मुख्तलिफ इसके अशकाल होते हैं। तो ये जो कोल्ड वॉर है ये डायरेक्टली और फुली एस्केलेट नहीं होती और एक स्लो शक्ल में वॉर चली आ रही है। इसके लिए अगर हम एक टाइम फ्रेम ले लें 1947 से लेकर के 1991 तक, एक टाइम फ्रेम है, इसमें अगर यूएसए और यूएसएसआर इन दोनों को हम ले लें तो उनका एक कोल्ड वॉर आ रही है। और इन दोनों के जो कोल्ड वॉर है इसकी वजह से बहुत सारे ममालिक मुतासिर हो चुके हैं। देखो, इस कोल्ड वॉर की आइडियोलॉजी को या इनके यहाँ पर कुछ रेफरेंसेस देते हुए ये हम सेटिस्फाई कर सकते हैं कि एक वॉर, देखो 1947 से लेकर के 1991 या फिर आज तक एक वर्ल्ड वॉर हमें नजर आ रही है, लेकिन उसमें डायरेक्टली एक मिलिट्री इन्वॉल्व नहीं होती, न वो डायरेक्टली वो मुल्क डायरेक्टली उसमें बेसिकली आ जाते हैं और एक दूसरे के खिलाफ लड़ते हैं, बल्कि नजरियाती तौर पर, मुआशी तौर पर, सियासी तौर पर एक दूसरे के खिलाफ लड़ने की कोशिश करते हैं और एक दूसरे के खिलाफ आगे बढ़ने की कोशिश करते हैं। अगर मैं एग्जांपल दे दूं, ट्रूमन डॉक्ट्रिन एंड मार्शल प्लान, यूएसए में ये एक प्लान किया गया था, एक दो चीजें 1947 में, 1948 में, कि हमने क्या करना है। यूएसएसआर आपको पता है कि एक कम्युनिस्ट आइडियोलॉजी रखने वाला एक स्टेट है। अब कम्युनिस्ट क्या है? वो लोग जो हर सिटीजन के लिए, हर शहरी के लिए इक्वल राइट्स की बात करते हैं, वो कम्युनिस्ट लोग होते हैं, यानी कम्युनिस्ट एक आइडियोलॉजी है। लेकिन इसके बरक्स यूएसए एक कैपिटलिस्ट माइंडसेट रखने वाला एक स्टेट है। अब कैपिटलिस्ट वो लोग होते हैं कि अपने कैपिटल को बढ़ाएं किसी भी सूरत में, उसके लिए आपने किसी भी बैरियर को नहीं देखना, किसी भी मुश्किल को आपने नहीं देखना, बल्कि अपने कैपिटल को बढ़ाना है। हर सूरत में प्रोडक्शन प्रोड्यूस के और सर्विस दे रहे हो, फैक्ट्रीज लगा रहे हो, तो कैपिटल बिजनेस टर्म है, इसके लिए वो हम सरमाया को कहते हैं। तो सरमाया को बढ़ाने के लिए आपने जो भी करना है कर ले, लेकिन सरमाया बढ़ाए। तो कैपिटलिज्म और कम्युनिज्म की एक वॉर है, क्योंकि कोल्ड वॉर की शक्ल में 1947 से 1991 तक हमें नजर आ रही है, बल्कि आज तक हमें नजर आ रही है। तो ट्रूमन डॉक्ट्रिन एंड मार्शल प्लान में क्या हुआ था, उन्होंने कहा कि यूएसएसआर की वजह से, यानी कम्युनिज्म लोगों की वजह से, कम्युनिस्ट आइडियोलॉजी की वजह से बहुत सारे वेस्टर्न यूरोपियन कंट्रीज डिस्टर्ब हुए थे। हम उनको बहाल करना चाहते हैं, क्योंकि एक वॉर लड़ी गई थी जिसको हम वर्ल्ड वॉर 2 कहते हैं। उनको हम बहाल करना चाहते हैं, यानी कम्युनिज्म को हम स्टॉप करना चाहते हैं और उनको एड देना चाहते हैं। देखो, उनके खिलाफ वॉर, यूएसए ने वॉर नहीं लड़ी यूएसएसआर के खिलाफ, बल्कि इन लोगों को उन्होंने उठाया कि हम उनको स्टॉप करने की कोशिश करेंगे। दूसरी बात, बर्लिन कड़ा एक क्या नाम है, एक यहाँ पर रेफरेंस है जिसको बर्लिन कट अप एंड एयरलिफ्ट हम कहते हैं। इससे मुराद 1948-1949 तक क्या हुआ था, यूएसएसआर ने बर्लिन से रास्ते कट किए यूएसए के, तो फिर यूएसए ने क्या किया, यूएसए ने एयरलिफ्ट के थ्रू, यानी जहाजों की थ्रू उन्होंने क्या किया, उनको सप्लाईज दे दिया। लेकिन इसके साथ साथ एक और चीज यहाँ पर मैं एग्जांपल दे रहा हूँ, क्यूबन मिसाइल 1962 की बात है कि क्यूबा में यूएसएसआर ने क्या किया, क्यूबा में यूएसएसआर ने न्यूक्लियर मिसाइल रखा। ये कोल्ड वॉर का हिस्सा है। और फिर क्या हुआ,
USA اور USSR بالکل جنگ کے قریب ہو گئے. تو کولڈ وار کو ہم اس چیز سے سیٹسفائی کر سکتے ہیں کہ بیسیکلی ایک دوسرے کے خلاف انوالو نہیں ہوئے بلکہ وہ ایک دوسرے سے آگے بڑھنے کی کوشش کرتے آ رہے ہیں. ایک اور چیز یہاں پر بہت امپورٹنٹ ہے، اسپیس وار. دیکھو اسپیس وار بھی کولڈ وار کا حصہ ہے اور اس کو ہم کولڈ وار کہہ سکتے ہیں. کس طرح؟ جب 1957 میں USSR نے اسپٹنک 1 میزائل بھیجا تھا اسپیس میں، USA نے کہا کہ بھائی یہاں پر USSR آگے نکل پڑی، ہم کیا کریں گے. انہوں نے کیا کیا، انہوں نے 1969 میں انہوں نے اپنا ایک بندہ بھیج دیا کدھر، مون پر. یعنی ایک دوسرے کے خلاف لاجسٹکلی، اکانومیکلی، سوشلی، پولیٹیکلی ایک دوسرے کے خلاف اپنے ریشو بڑھانے کی کوشش کرتے ہوئے ہمیں جو چیز نظر آتی ہے اس کو ہم بیسیکلی کولڈ وار کہتے ہیں. اس لیے اس کو لفظ کولڈ دیا گیا ہے کہ یہ سلو اینڈ اسٹڈی چلتی ہے، بلکہ ایسکیلیٹ نہیں ہوتی ڈائریکٹلی اور فلی. دوسری جو وار ہوتی ہے اس کو ہم پروکسی وار کہتے ہیں. اب پروکسی وار سے مراد وہی دو اسٹیٹ USA SSR کا ایگزامپل لے لیں، لیکن پارٹی تھرڈ پارٹی وہ یوز کرتے ہیں. میں ایگزامپل دیتا ہوں یہاں پر. پروکسی وار میں اگر ہم افغانستان کو لے لیں، ہم ریفیوجیز پہ بات کرتے ہیں، اس لیے میں تھوڑا سا تمہید بنا رہا ہوں یہاں پر، آپ کو ایک تمہید کے شکل میں ایک چیز سمجھانے کی کوشش کرتا ہوں کہ ریفیوجیز پاکستان میں یا ایران میں یا یونائٹڈ اسٹیٹ آف امریکہ میں کیوں گئے، افغانستان سے اپنے آبائی علاقے کو انہوں نے کیوں چھوڑ دیا. تو یہاں پر کچھ وجوہات، اس لیے میں تمہید یہاں پر جوڑ رہا ہوں، آپ کو ایک چیز سمجھانے کی کوشش کرتا ہوں. افغانستان یہاں پر تھرڈ پارٹی کے شکل میں USA USSR نے ایک جنگ لڑی جب 1979 میں USA نے اٹیک کر دیا افغانستان پہ. ایک کمیونسٹ آئیڈیالوجی کے لوگ تھے، انہوں نے افغانستان کو انویڈ کرنے کی کوشش کی. تو یہاں پر چونکہ ہم کولڈ وار کو دیکھ رہے ہیں 1947 سے لے کر کے 1991 تک، USA نے کہا کہ ہم نے کمیونسٹ لوگوں کو یہاں پر ان کو ایکسپینڈزم کی شکل میں نہیں دیکھنا چاہتے، یہاں پر ان کو ایکسپینڈ نہیں کرنا چاہتے. اس لیے انہوں نے کہا کہ ہم افغانستان کے سرزمین پر پاکستان کو بھی یوز کریں گے، اور ایک تھرڈ پارٹی کی شکل میں پاکستان یوز ہو گیا. ہمیں پتا ہے کہ 1979 سے 1989 تک 10 سال کے ٹائم فریم میں جنرل ضیاء صاحب ہمارے ڈکٹیٹر شکل میں ہمارے سربراہ تھے. انہوں نے کیا کیا، اب پاکستان کو کیا تکلیف تھی کہ یہاں پر لڑنے کی کوشش، کیونکہ پاکستان تو یہاں پر کچھ لے رہے تھے نا، جس کو ہم ایڈز کہتے ہیں. ضیاء صاحب کے دور میں تقریباً $3+ بلین ضیاء صاحب نے USA سے فائنینشیل ایڈز لے. وہ لاجسٹک سپورٹ تو یہ ایک الگ چیز ہے کہ انہوں نے لیا. اب یہاں پر ضیاء صاحب نے TTP کے شکل میں ایک ملیٹنٹ گروپ تیار کرنے کی کوشش کی. وہ ایک الگ ٹاپک ہے. ہم آتے ہیں فیکٹرز کی طرف کہ ریفیوجیز کے فیکٹرز کیا تھے جو لوگ یہاں پر مجبور ہو گئے اور پاکستان کی طرف آئے. ایک تو پہلا فیکٹر کہ 1971 میں رشیا نے اٹیک کیا افغانستان پر، اور ان لوگوں کی بیسک لائف کو تھریٹس نظر آ رہے تھے کہ ہماری زندگی سیکیور نہیں، اس لیے ہم کہیں جہاں اور جانے کی کوشش کریں گے یا ہم کہیں اور جا کر کے اپنی پرسکون زندگی گزارنے کی کوشش کرتے ہیں. تو 1971-1989 ٹائم فریم یہ وجہ ہمیں نظر آ رہی ہے. دوسری جو وجہ تھی ریفیوجیز کی وہ یہ تھی کہ 1996 میں چونکہ وہاں پر طالبان، جو افغانستان کے طالبان تھے، وہ بھی لڑ رہے تھے اس شکل میں کہ وہ اپنے اسٹیٹ میں اپنے اسلامی امارت یا اسلامی نظام کو قائم کر سکے. اب وہاں پر جو وہاں کے لوکل لوگ تھے، وہ کچھ لوگ ایسے کام کرتے تھے کہ وہ USA کی طرف سے، یعنی USA کے آفیسز میں یا USA کی لاجسٹکس کو ان کو چلاتے تھے، چاہے مطلب ٹینک ہو یا ان کے لیے کام کرتے تھے، ان کو سیلری دیا جاتا تھا. اب وہ لوگ بھی ڈر گئے کہ بھائی یہاں پر طالبان کی گورنمنٹ آئی 1996 میں 2001 تک، تو انہوں نے کہا کہ یہ ہمارے لیے تھریٹس ہے اور ہماری زندگی سیکیور نہیں رہے گی، چونکہ ہم USA کے ساتھ یا USA کے بہاف پہ کام کرتے آ رہے ہیں، یہ طالبان ہمارے لیے خطرہ ہے. یہ بھی ریفیوجیز کے لیے ایک ہمیں یہ فیکٹر نظر آ رہی ہے کہ ریفیوجیز یہاں پر کیوں آئے. اس کے ساتھ ساتھ 2001 سے 2021 تک، 2001 میں ہمیں یہاں پر ایک بہت بڑا حادثہ نظر آتا ہے جب ورلڈ ٹریڈ سینٹر پہ حملہ ہوا تھا. یہ حملہ یہ بھی ایک وائر ٹاپک ہے، ہم وہاں پر جانے کی کوشش نہیں کریں گے، لیکن فیکٹر میں یہ چیز شامل ہے کہ 2001 میں جب ورلڈ ٹریڈ پہ حملہ ہوا تھا USA نے کہا کہ یہ طالبان کی طرف اسامہ بن لادن نے یا طالبان کی سازش ہے، اس لیے ہم وار آن ٹیرر پوری دنیا میں طالبان کے خلاف وار آن ٹیرر کو انٹروڈیوس کرنا چاہتے ہیں. وہاں پر پاکستان میں مشرف صاحب کا دور تھا اور 2001 سے لے کر کے 2007-08 تک اس کا ٹائم ٹینیور تھا، اور طالبان کے خلاف وار آن ٹیرر تو انٹروڈیوس ہو گیا. اب اگر یہ بات آپ یہ کوشچن کرتے ہیں کہ طالبان تو وار آن ٹیرر تو TTP کے خلاف ہو گیا تھا، لیکن ریفیوجیز کا اس سے کیا لنک؟ دیکھو TTP
یا طالبان جو افغانستان میں تھے، بیسیکلی ٹی ٹی پی کی بات ہو رہی، چونکہ یہ اسٹیبلائز دوبارہ ان کو ریہیبلیٹ نہیں کیا گیا پاکستان نے، تو ٹی ٹی پی واپس پاکستان کے خلاف ہو گئی۔ اب انہوں نے کہا کہ جو ٹی ٹی پی کے لوگ ہیں وہ آئیڈیالوجیکلی افغانستان کے لوگوں کے ساتھ کنیکٹ ہے، اس لیے ان کا کنیکشن ہمیں نظر آ، اس لیے جو پاکستان کی سیکیورٹی ہے، نیشنل سیکیورٹی ہے، اس کو خطرہ ہے، ہم اس لیے اپنے ریفیوجیز کو واپس بھیجنا چاہتے ہیں۔ تو یہ ریفیوجیز بیسیکلی فیکٹرز کچھ یوں تھے کہ وار تھی، وہاں پر زندگی سیکیور نہیں تھی، اس لیے وہ افغانستان سے پاکستان کی طرف آئے۔ اب کتنے آئے اور کتنے چلے گئے، کتنے ڈاکومنٹڈ ہوئے، کتنے ان ڈاکومنٹڈ ہے، یہ بہت امپورٹنٹ ہے۔ اچھا، اگر ہم یہ ریفیوجیز کی جو فگر ہیں یا اسٹیٹسٹکس کو ہم دیکھتے ہیں، UNHCR یعنی یونائٹڈ نیشن ہائی کمشنر ریفیوجیز، یہ ایک پلیٹ فارم ہے، دنیا میں موجود ہے، یعنی مختلف کنٹریز کے ریفیوجیز کو دیکھ رہے ہوتے ہیں۔ ان کے مطابق ایک ڈیٹا ہے کہ 3 ملین کے قریب لوگ پاکستان آئے، یعنی ڈسپلیس ہو گئے تھے افغانستان سے۔ ان میں تقریباً 1.45 ملین لوگ ڈاکومنٹڈ ہے، یعنی پاکستان کے سٹیزن بن گئے، ڈاکومنٹس پاکستان کے اختیار کر لیے، وہ بن گئے۔ 0.8 ملین لوگ واپس گئے، کیونکہ پاکستان یہاں سے مختلف شکلوں میں ان کو کہہ رہے تھے کہ آپ نے جانا ہے، یہ ڈیٹ ہے، یہ آپ کے لیے ڈیڈ لائن ہے، وہ ڈیڈ لائن ہے، ہم نے یہ قانونی کارروائی کرنی۔ تو لوگ اپنی زندگی کو پھر مزید مشکل میں نہیں دیکھنا چاہ رہے تھے، اس لیے 0.8 ملین لوگ واپس افغانستان چلے گئے۔ اور یہی ایک رپورٹ ہے کہ افغانستان میں چونکہ انسٹیبلٹی اکانومیکلی، سوشلی، پولیٹیکلی ایک چیز ہمیں نظر آ رہی تھی، جو لوگ سیکیور نہیں تھے، تقریباً 23 ملین لوگ ہیومینٹائزیشن کے یعنی شکار ہو گئے، یعنی ان کے لیے بیسک چیزیں، ان کی بیسک زندگی کے لیے جو ریکوائرمنٹس تھے وہ میسر نہیں تھے۔ 6 ملین کے قریب لوگ ڈسپلیس ہوئے تھے افغانستان میں، وہ ڈومیسٹکلی بھی، یعنی افغانستان کے اندر بھی کچھ لوگ، یعنی کوئی ایک ایریا ہے وہ سیکیور نہیں ہے، دوسرے ایریا کی طرف اپنے ملک کے اندر، لیکن کچھ لوگ ایران کی طرف چلے گئے، پاکستان کی طرف تقریباً 33 یا 3.3 ملین کے قریب لوگ یہاں پاکستان میں آئے ہیں، جو کہ جو مشہور فگر ہے وہ 30 لاکھ کا ہے، یعنی USA کی طرف بھی چلے گئے۔ ہم نے بات کی کہ یہ فیکٹرز تھے، ریفیوجیز آئے ہیں پاکستان میں اور یہاں پر لوگ رہ رہے تھے۔ اب سوال یہ ہے کہ پاکستان اس کو کیوں واپس بھیجنا چاہ رہے ہیں؟ دیکھو، پاکستان کہہ رہے ہیں کہ مجھے سیکیورٹی کا ترس ہے۔ اگر ہم یہاں پر ایک ایگزامپل دے دیں کہ USA میں جو لوگ امیگرینٹس تھے، اب امیگرینٹس اور ریفیوجیز میں تھوڑا سا فرق ہے، میں نے بتا بھی دیا۔ USA نے کہا کہ جو امیگرینٹس ہیں وہ ہمارے پاس آتے ہیں اور ہمارے پاس پھر ریسورسز کی یا سورسز کی قلت ہوگی، جو امیگرینٹس آتے ہیں ان کا کوئی حق یہاں پر نہیں بنتا، یہ ہمارے اپنے ملک کے لوگوں کے لیے ہے، ٹھیک ہے، ہم پاکستان کے لیے یہ بھی مان لیتے ہیں۔ لیکن اگر ہم کہیں کہ پاکستان نے پھر ریفیوجیز کو فرسٹ ٹائم چھوڑا کیوں، اپنے بارڈرز بند کر دیتے، اگر آپ کے نیشنل سیکیورٹی کو تھریٹس تھے یا آپ کے اپنے ریسورسز آپ کے کنزیوم وہ لوگ کر رہے تھے، تو آپ نے اپنے ٹیریٹری میں ان کو داخل کیوں کیا؟ دیکھو، یہاں پر پھر وہی چیز آتی ہے کہ یہاں پر پاکستان کو ان ریفیوجیز کو، ان ریفیوجیز کو سیٹلمنٹ کرنے کے لیے پاکستان کو بہت بڑے ایڈز ملے تھے۔ تو وقتی طور پر پاکستان کا ایک فائدہ تھا، وقتی طور پر پاکستان نے فیصلہ کر لیا کہ ہم ریفیوجیز کو اپنا لیتے ہیں اور اپنے سرزمین پر ان کو سپیس یا جگہ دے دیتے ہیں۔ لیکن اب پاکستان کو شاید وہ انٹرسٹ نظر نہیں آ رہا تھا، سیلف انٹرسٹ جو تھا، یا USA اس مد میں یا اس شکل میں ان کو ایڈز نہیں دے رہے، اس لیے پاکستان کہہ رہا ہے کہ مجھے نیشنل سیکیورٹی تھریٹس ہے۔ اگر نیشنل سیکیورٹی تھریٹس ہے تو میرے خیال میں ریفیوجیز کے شکل میں بہت کم ہمیں نظر آ رہا ہے، بلکہ وہ جو آپ کے ملیٹنٹ گروپس آپ تیار کر رہے تھے وہی آپ کے خلاف ہو گئے۔ تو اس کے ایفیکٹس کیا ہو سکتے ہیں؟ دیکھو، جو لوگ آپ کے ملک سے جاتے ہیں کسی دوسرے ملک میں، تو یہاں پر ایک بہت بڑا اور امپورٹنٹ کانسیپٹ ہے جس کو ہم کہتے ہیں برین ڈرین، یعنی the outflow of intellectual property یا the outflow of intellectuals from your country to other country. This is called brain drain. جو آپ کے انٹلیکچوئلز ہوتے ہیں، ماہر جو لوگ ہوتے ہیں سائنس میں، انجینئرنگ میں، کسی بھی فیلڈ میں، وہ کیا کرتے ہیں؟ وہ ڈرین کرتے ہیں، یعنی اب آپ کے ملک سے چلے جاتے ہیں دوسرے ملک۔ دیکھو، آپ کی انٹلیکچوئل پراپرٹی میں کمی آتی ہے، جب آپ کی انٹلیکچوئل پراپرٹی میں کمی آتی ہے تو آپ کے ملک کو
सियासी तौर पर कोई आपके मुल्क सियासी ग्रो नहीं करेगा, इकोनॉमिकली ग्रो नहीं करेगा, सोशली ग्रो नहीं करेगा, एथिकली, क्योंकि आपका जो इंटेलेक्चुअल कैपिटल है वो आप लूज कर जाते हो। आपके मजीद जो आपके एक्सपर्ट हैं उन्होंने आपके मुल्क को छोड़ दिया, तो मजीद आपका जो न्यू जनरेशन है उनकी मदद से ही बनेगी, उनको एक इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी उनके बिहाफ से मिलेगी आपके न्यू जनरेशन को, लेकिन वो स्टॉप कर गई। एक इफेक्ट तो अफगानिस्तान को ये हो गया कि उनके जो इंटेलेक्चुअल्स थे ये ब्रेन ड्रेन की शक्ल में पाकिस्तान की तरफ आए, या अफगानिस्तान या यूएसए की तरफ या ईरान की तरफ या यूरोप में किसी मुल्क में अफगानिस्तान के बहुत सारे लोग आपको नजर आते हैं। इकोनॉमी के लिए भी इसका बहुत बड़ा असर होता है। जो आपके लोग आपके कंट्री में काम करते हैं तो जीडीपी के शक्ल में उनका बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन है, यानी कमाते हैं, काम करते हैं, वो प्रोडक्शन करते हैं, सर्विसेज देते हैं आपके कंट्री में, तो इकोनॉमी का बहुत बड़ा नुकसान होता है अगर आपके लोग आपके कंट्री से जाते हैं। अगर हम देखें पाकिस्तान से भी बहुत सारे लोग जाते हैं, लेकिन यहाँ पर कोई वार तो नहीं चल रही। अब एक और चीज है, ये लोग विलिंगली जाते हैं किसी दूसरे मुल्क में। तकरीबन पाकिस्तान से भी रिसेंटली एक फिगर है 1.3 मिलियन के करीब लोग पाकिस्तान से ब्रेन ड्रेन का शक्ल इख्तियार करके दूसरे मुल्क में जा रहे हैं। ये पाकिस्तान के लिए बहुत बड़ा नुकसान है, इकोनॉमी के लिए भी। और ये एक चीज मैंने कहा कि आपका नेक्स्ट जो जनरेशन बनेगी, उनकी इंटेलेक्ट जो बनेगी, वो कम आपको दिखाई दे रहा होगा। फैक्टर्स, बहुत सारे फैक्टर्स हैं। अब हम आते हैं यहाँ पर सोल्यूशन की तरफ। अगर यहाँ पर जो सिटीजन या यहाँ पर जो रिफ्यूजीज आए थे, अगर आपको मैंने बताया कि यहाँ पर दो शक्लें हैं, एक डॉक्यूमेंटेड एक अनडॉक्यूमेंटेड। तकरीबन 1.4 मिलियन के करीब लोग डॉक्यूमेंटेड है पाकिस्तानी उनको जगह दे दी। अब अगर आप टाइम फ्रेम में थोड़ा सा और एक्सटेंड करें और उनको कहें कि आप यहाँ पर अगर 1.4 मिलियन के करीब लोग डॉक्यूमेंटेड हो सकते हैं तो बाकी भी हो सकते हैं, क्योंकि दुनिया में या अगर जिंदगी में मुझे थोड़ा सा एक चीज महसूस हो रहा है कि ह्यूमन या इंसान बहुत कीमती होता है, तो उनकी लाइफ को अजीरन बनाना, उनकी जिंदगी को मुश्किल में डालना, वहां से और फोर्सेस है, यहाँ से आपकी फोर्सेस, तो ये ह्यूमैनिटी को बहुत ज्यादा नुकसान होता है। तो हम उनको और स्पेस दे दें और वक्त दे दें कि वो आपके डॉक्यूमेंट या आपके डॉक्यूमेंट्स बनाए, आपके शहरी बन जाए, उनको एक स्पेस दिया जाए ताकि वो भी पुरसुकून जिंदगी अपनी बेसिक लाइफ को बनाने की कोशिश करें, बेसिक नीड्स को हासिल करने की कोशिश करें। तो ये बेसिकली कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे अफगान रिफ्यूजीज एवैक्यूएशन, जो कि पाकिस्तान ने डेडलाइन दी है। पाकिस्तान ने उनको कहा कि 31 मार्च 2025 को आपने डिपोर्ट करना है, आपका इनखिला होगा। तो हमने इसमें बहुत सारी चीज़ें डिस्कस की। हमने कोल्ड वार और प्रॉक्सी वार की शक्ल में जो फैक्टर्स थे, तालिबान के शक्ल में जो फैक्टर्स थे, और यहाँ पर जो इंस्टेबिलिटी थी पॉलिटिकली भी या फिर उन इकोनॉमिकली वो स्टेट स्टेबल नज़र नहीं रहते हो, या उनके बेसिक लाइफ को थ्रेट्स थे, उनकी वजह से रिफ्यूजीज आए पाकिस्तान में। एक फिगर मैंने यहाँ पे डिस्कस किया कि इतने लोग रजिस्टर्ड, डॉक्यूमेंटेड या अनडॉक्यूमेंटेड, या फिर वो लोग जो वापस गए। हमने इस पर तफसील से बात की। उम्मीद यही है कि आपको इन्फॉर्मेशन पसंद आई होगी। अगर आपका कोई क्वेश्चन हो तो आप कमेंट सेक्शन में इसको क्वेश्चन आस्क कर सकते हैं। और